میں آخر میں آپ کو سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا کے حالات سناتا ہوں۔ والد کا نام شمعون اور والدہ کا نام رومیہ تھا۔ سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا کو مصر کے بادشاہ مقوقس نے 7 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بطور ہدیہ بھیجا۔ چنانچہ صلح حدیبیہ کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کے حملوں سے اطمینان ہوا تو آپ نے عرب کے ارد گرد کے علاقوں کے حکمرانوں اور بڑے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ یہ دعوت خطوط کے ذریعے سے دی گئی۔ مختلف صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ان خطوط کو لے کر گئے۔ مصر کے بادشاہ مقوقس کے نام خط مشہور صحابی سیدنا حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ عنہ کے ہاتھ بھیجا گیا۔ شاہ مقوقس حاطب رضی اللہ عنہ سے بہت عزت سے پیش آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کے جواب میں ایک خط لکھا۔ خط کے الفاظ یہ تھے: محمد بن عبداللہ کے نام مقوقس رئیس قبط کی طرف سے، السلام علیکم کے بعد واضح ہو کہ میں نے آپ کا خط پڑھا، جو کچھ اس کا مفہوم اور مضمون ہے میں نے سمجھ لیا۔ مجھے یہ تو معلوم تھا کہ ایک نبی آنے والے ہیں، لیکن یہ گمان تھا کہ وہ شام میں ظاہر ہوں گے۔ میں نے آپ کے سفیر کی بہت عزت کی ہے، 2 لڑکیاں بھیجتا ہوں، قبطیوں میں ان کی بہت تعظیم کی جاتی ہے، اور میں آپ کے لیے کپڑا اور سواری کا خچر بھیج رہا ہوں۔ والسلام۔ یہ دونوں لڑکیاں بہنیں تھیں، ماریہ قبطیہ اور دوسری ان کی بہن سیرین۔ شاہ مقوقس نے ان کے ساتھ 1000 مثقال سونا، سفید کپڑے کے 20 عمدہ جوڑے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے لیے دلدل نامی گھوڑا، بہترین نسل کا ایک خچر اور ایک وفادار خادم بھی پیش خدمت کیا تھا۔ سیدہ ماریہ رضی اللہ عنہا نہایت حسین و جمیل اور سفید رنگ کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بالا خانے میں ٹھہرایا۔ یہی بعد میں آپ کے بطن سے سیدنا ابراہیم پیدا ہوئے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے آخری اولاد بھی تھے۔ ان کی پیدائش ماہ ذی الحجہ 8 ہجری میں ہوئی۔ 7ویں روز آپ نے ان کا عقیقہ کیا۔ عقیقے میں 2 مینڈھے ذبح کیے، سر منڈوا دیا گیا، بالوں کے بدلے چاندی تول کر صدقہ کی گئی اور بال زمین میں دفنا دیے گئے۔ ان کا نام آپ نے اپنے جد امجد سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے نام پر ابراہیم رکھا۔ ابراہیم بہت خوبصورت اور تندرست تھے۔ ابو رافع رضی اللہ عنہ نے ابراہیم کی پیدائش کی خبر سنائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ ابو رافع کو انعام میں ایک غلام دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم کو گود میں کھلاتے اور پیار کرتے۔ عرب کے قاعدے کے مطابق ابراہیم کو ایک دایا بنت منذر انصاری کے حوالے کیا گیا تاکہ وہ انہیں دودھ پلائیں۔ ابراہیم ابھی 17 یا 18 ماہ کے ہوئے تھے کہ ان کا انتقال ہو گیا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں جان دے دی۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ آپ نے اس موقع پر فرمایا: اللہ کی قسم ابراہیم، ہم تمہاری موت سے نہایت غمگین ہیں، آنکھ رو رہی ہے اور دل غمزدہ ہے، مگر زبان سے ایسی کوئی بات نہیں کہیں گے جس سے ہمارا رب ناراض ہو۔ جس روز سیدنا ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، اتفاق سے اسی روز سورج کو گرہن لگ گیا۔ اس زمانے میں لوگوں کا یہ اعتقاد تھا کہ سورج اور چاند کو گرہن کسی بڑے آدمی کی موت سے لگتا ہے۔ اس اعتقاد کے تحت مدینے کے مسلمان بھی یہ کہنے لگے کہ سورج کو گرہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کے انتقال کی وجہ سے لگا ہے۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں آئی تو آپ نے ناپسندیدگی ظاہر کرتے ہوئے فرمایا: سورج اور چاند کو کسی انسان کی موت سے گرہن نہیں لگتا، بلکہ وہ اللہ تعالی کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جب تم ایسا دیکھو تو نماز پڑھو، اللہ جل شانہ کے حضور جھک جاؤ۔ سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے زمانہ خلافت میں انتقال فرمایا اور جنت البقیع میں دفن ہوئی۔ اللہ تعالی کی ان پر ہزار ہا رحمتیں ہوں۔